مزید آپ کو بتائیں کہ شہباز کو نواز کی فکر، تہمینہ کو شہباز کی فکر، چھوٹے بھائی کی بیگم بڑے بھائی کی ریلی پر کیا ناخوش ہیں؟ ریلی کی حفاظت پر شہباز شریف ان پر یہ ذمہ داری ڈالنا بے رحمانہ مطالبہ ہے، یہ کہہ دیا ہے تہمینہ درانی نے اپنے ٹویٹر پیغام کے ذریعے۔ مزید کہا کہ نواز شریف کو قوم سے خطاب کا مشورہ دیتی ہوں۔ تہمینہ درانی کا ٹویٹ سامنے آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ انتہائی وفادار بھائی کو مشکل صورتحال سے دوچار کر دیا ہے، شہباز شریف کو اس مشکل میں ڈالنے والے بہت کٹور ہیں، یہ کہا ہے تہمینہ درانی نے، جو کہ اہلیہ ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کی۔ شہباز شریف کو اگر اپنے بھائی کی فکر ہے تو تہمینہ درانی کو اپنے خامد کی فکر ہے، شہباز شریف کی فکر ہے۔ چھوٹے بھائی کی بیگم نے بڑے بھائی کی ریلی پر ناخوشی کا اظہار کیا ہے۔ اور